الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أربع من أعطيهن فقد أعطي خير الدنيا والآخرة قلب شاكر ولسان ذاكر وبدن على البلاء صابر وزوجة لا تبغيه خونا في نفسها ولا مالها أو كما قال صلى الله عليه وسلم. یہ ایک حدیث ہے جس میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرما رہے ہیں کہ رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو وہ مل جائیں تو اس کو دنیا و آخرت کی ساری بھلائیاں مل گئیں. چار چیزیں اگر کسی شخص کے اندر پیدا ہو جائیں اور یہ چار نعمتیں کسی بندے کو حاصل ہو جائیں تو دنیا و آخرت کی ساری نعمتیں گویا دنیا و آخرت کی ساری بھلائیاں اس کو مل گئیں. کیا ہے وہ؟ فرمایا قلب شاکر. ایک تو ایسا دل جو شکر گزار, یعنی دل میں بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا رہے اس کی نعمتوں پر, جو جو نعمتیں بھی حاصل ہوں اس پر دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرے. یعنی اس کو یہ نعمت مل گئی کہ وہ شکر کا عادی بن گیا. چھوٹی سی چھوٹی نعمت بھی کوئی حاصل ہو رہی ہے تو اس پر شکر ادا کرتا ہے اور دل سے ادا کرتا. حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد میں نے اپنے کئی بزرگوں سے سنا اور انہوں نے حضرت مولانا ثانوی قدر صلی اللہ تعالیٰ علیہ کو خطاب کرتے ہوئے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ میاں اشرف علی جب بھی پانی پیو تو ٹھنڈا پانی پیو, خوب ٹھنڈا پانی پیو تاکہ روئے روئے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر نکلے. اور حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں فرمایا کہ مجھے تمہاری دنیا میں سے تین چیزیں بڑی پسند ہیں, ان میں سے ایک ٹھنڈا پانی بھی. تو پانی جب پیو تو ٹھنڈا پیو تاکہ دل سے روئے روئے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا ہو. یہ قلب شاکر کہ جب کوئی نعمت ملی, لذت حاصل ہوئی, راحت حاصل ہوئی, دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر نکلا. تو ایک تو نعمت یہ ہے قلب شاکر کہ آدمی کو یہ نعمت ملی ہے کہ دل اس کا شکر گزار ہے, جو نعمت بھی ملتی ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے دل میں. دوسری فرمایا ولسان ذاکر, ایسی زبان جو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہو, اللہ تعالیٰ کی یاد میں مشغول ہو. یعنی آدمی خالی بیٹھا ہے لیکن زبان کے اوپر اور کسی کوئی کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے زبان پر, سبحان اللہ ہے, الحمد للہ, لا الہ الا اللہ, الی آخری جو بھی ذکر ہو جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے, حمد ہو, ثنا ہو, توحید ہو, تکبیر ہو, جو بھی ذکر زبان پر آ جائے تو لسان ذاکر, ذکر کرتی ہوئی زبان جسے مل گئی بڑی نعمت مل گئی. تیسری چیز فرمائی وہ بدن علی البلاء صابر, ایسا بدن یعنی ایسا وجود مل گیا کہ تکلیف پر صبر کرنے والا, تکلیفوں پر صبر کرنے والا جسم عطا ہو گیا. یعنی تکلیفیں آتی ہیں, ناگواریاں پیدا ہوتی ہیں, لیکن وہ بندہ ان پر صبر کرتا ہے. اور پھر چوتھی چیز فرمائی وہ زوجۃ, ایسی بیوی مل جائے
کہ لا تبغیہ خونن فی نفسہا ولا مالک, جو اپنے شوہر کی کسی بھی حالت میں خیانت نہ کرے, نہ اپنی جان کے معاملے میں خیانت کرے نہ شوہر کے مال کے معاملے میں خیانت کرے. جان کے بارے میں خیانت کا تو مطلب یہ ہے کہ جیسا ایک دوسری حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تشریح فرمائی کہ جن لوگوں سے اس کا ملنا جلنا شوہر کو پسند نہیں ہے ان سے احتیاط کرے اور ان سے زیادہ میل جول نہ رکھے, یعنی نامحرموں کے ساتھ میل جول زیادہ نہ رکھے, بات چیت کی بھی جہاں ضرورت پیش آئے تو بات چیت کرے, ورنہ بغیر بلا ضرورت کسی نامحرم سے گفتگو بھی نہ کرے. اور دوسرا, مال میں خیانت نہ کرے, یعنی جو شوہر کا مال ہے, عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو خرچوں کے لیے پیسے دے دیتے ہیں, تو اس روپے کو شوہر کی مرضی کے خلاف خرچ نہ کرے, جس کام کے لیے دیا گیا ہے اسی کام کے اندر خرچ کرے, اس سے ہٹ کر اپنی طرف سے کسی ایسے معاملے میں خرچ کر دے جو شوہر کو پسند نہ ہو. تو یہ فرمایا یہ خیانت ہے بیوی کے لیے شوہر کے مال کو اس کی مرضی کے خلاف خرچ کرنا. یوں تو یہ ہر ایک شخص کے لیے منع ہے, کوئی بھی ہو, اگر آپ کے پاس کوئی امانت کسی کی رکھی ہوئی ہے تو اس کو اس مالک کی مرضی کے خلاف استعمال کرنا خیانت ہے. لیکن بیوی کا خاص طور پر اس لیے ذکر فرمایا کہ عام طور سے شوہروں کو بیوی پر بھروسہ ہوتا ہے اور بھروسے کے تحت پیسے دے دیتے ہیں کہ وہ اپنے ضروریات میں خرچ کرے یا گھر کی ضروریات میں خرچ کرے. اب اگر وہ اس بھروسے کو توڑتی ہے اور کسی ایسے کام میں خرچ کر لیتی ہے کہ جو شوہر کی مرضی کے خلاف ہے, تو یہ خیانت ہے, بہت بڑی خیانت ہے, اللہ تعالیٰ بچائے. اور اس معاملے میں بہت زیادہ ابتلا ہے, بہت ابتلا ہے لوگوں کے اندر. بیویوں کو پیسے دیے جاتے ہیں اور گھر کے خرچ کے لیے دیے جاتے ہیں, لیکن وہ اپنی مرضی سے ایسے کاموں میں بھی خرچ کر لیتی ہیں جو شوہر کو پسند نہیں ہوتے. یہ بہت بڑا گناہ ہے. بعض اوقات اچھے خاصی نمازی خواتین, ذکر کرنے والی, اللہ تعالیٰ کا خوف رکھنے والی, لیکن اس طرف دھیان نہیں ہوتا اور اس کی وجہ سے خیانت کے عظیم گناہ میں مبتلا ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. بلکہ فقہاء کرام نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کو گھر کے خرچ کے لیے پیسے رکھے دیے ہوئے ہیں, تو اگر اس میں سے کچھ بچ جائے تو جب تک شوہر کی طرف سے اجازت نہ ہو اس وقت تک اس کو اپنے اوپر اپنے کسی دوسرے شخص پر خرچ کرنا حرام ہے. اتنا یہاں تک فرمایا بخاری کرام. بہرحال فرمایا یہ کہ وہ بیوی کے جو اپنے جان کے معاملے میں بھی اور شوہر کے مال کے معاملے میں بھی کسی خیانت کا ارتکاب نہ کرے, وہ بڑی نعمت ہے کسی شخص کو اگر مل جائے. دوسری ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بیوی کے بارے میں یہ فرمایا کہ زوجتن صالحتن تعینک علی امر دنیا کا و دینک, ایسی نیک بیوی مل جائے جو تمہیں دین اور دنیا کے معاملات میں تمہاری مدد کرے, تو یہ بہت بڑی عظیم نعمت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی بیوی عطا فرمائی. تو چار چیزیں فرمائی ہیں یہاں, فرمائے چار چیزیں مل جائے تو دنیا آخرت کی نعمتیں مل گئیں. قلب شاکر ولسان ذاکر, شکر کرنے والا دل, ذکر کرنے والی زبان, وبدن علی البلاء صابر, اور تکلیف پہنچنے پر صبر کرنے والا وجود. اور ایسی بیوی جس کی ابھی صفت بیان فرمائی ہے. جہاں تک شکر کا تعلق ہے, کئی ہفتوں سے یہی بیان ہو رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے رحمت سے ہم کو توفیق عطا فرمائے
اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کی اور قلب شاکر عطا فرمائے، لسان ذاکر عطا فرمائے. لیکن ساتھ ہی اس کے ساتھ فرمایا کہ تیسری صفت جو ہے وہ ہے صبر. صبر یہ بڑی عظیم نعمت ہے جس کو مل جائے. اور ایک اور حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد منقول ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ما اعطی عبد نعمتا اوسع من الصبر او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کسی بندے کو کوئی نعمت صبر سے زیادہ وسیع ہے، یعنی صبر سے زیادہ ہماگیر اور جامع نعمت کوئی اور نہیں ملی جتنی صبر ہے. یعنی صبر بڑی ہماگیر اور جامع اور وسیع نعمت ہے جو کسی بندے کو عطا ہوتی ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ یہ شاید اگر یہ کہا جائے تو بیجا نہ ہو کہ انسان کو جس کو صبر عطا ہو گیا اس کے لیے دنیا اور آخرت آسان ہو گئی، دنیا اور آخرت دونوں آسان ہو گئی. لیکن صبر کا ذرا مطلب سمجھنے کی ضرورت ہے جو عام طور سے لوگ نہیں سمجھتے، اس کی وجہ سے اس صبر کا ادراک نہیں ہوتا اور اس کی وجہ سے اس پر عمل کی توفیق نہیں ہوتی اور اس کی وجہ سے بے شمار پریشانیوں کا، دنیا آخرت کی پریشانیوں کا شکار رہتے ہیں. صبر جو ہے ہمارے عرف عام میں تو صبر اس کو کہتے ہیں کہ کوئی تکلیف پہنچی تو اس پر آدمی جزا فضا نہ کرے، واویلا نہ کرے، اس کو صبر کہتے ہیں. لیکن قرآن کریم نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کے لفظ کو جس معنی میں استعمال کیا ہے وہ اس سے کہیں زیادہ عام اور جگہ جگہ اس کی فضیلت بیان فرمائی. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو بے حساب اجر دیا جائے گا. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، جگہ جگہ قرآن کریم میں حکم دیا کہ صبر کرو اور جمے رہو. اور جنت والوں کی جہاں نعمتیں بیان فرمائی ہیں سورہ دہر کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے وہ نعمتیں بیان فرمائی ہیں جو جنت میں عطا ہوں گی، تو اس میں فرمایا وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّتًا وَحَرِيرًا، ان اللہ کے بندوں نے دنیا میں جو صبر سے کام لیا تھا اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت عطا فرمائیں گے، ان کو حریر عطا فرمائیں گے. تو بڑا جگہ جگہ قرآن کریم میں صبر کی فضیلت آئی ہے. یہ بڑی وسیع اور ہمگیر چیز ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے رحمت سے عطا فرما دے تو دنیا کی اور آخرت کی ساری منزلیں آسان ہو جائیں. صبر کے معنی اصل میں ہوتے ہیں کسی ناگوار چیز کو برداشت کرنا، یعنی ایک ایسی چیز ہے جو طبیعت کے خلاف ہے، پسند نہیں آ رہی طبیعت کو اور آدمی اس کو برداشت کرے باوجود ناگواری کے، یہ ہے صبر. اب اسی صبر کے اندر ساری انسان کی ضروریات اور انسان کے اوپر سے جو مطالبے ہیں وہ سارے صبر کے اندر سمٹے ہوئے ہیں. ناگوار چیز پر کو برداشت کرنا، چنانچہ اسی کا حصہ یہ ہے کہ اللہ تعالی کی اطاعت میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ماننے میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ماننے میں طبیعت کو جو ایک سستی ہو رہی ہے یا